مسجد کی جو بیت المقدس ہے نا, تو مسجد کی خدمت کتنی بڑی فضیلت ہے. دیکھو جب مسجد میں آیا کریں نا تو یہاں خادموں کے ہاتھ بٹایا کریں, دریاں بچھا دیں, تھوڑا سا خادم سے پوچھ لیا بھائی کوئی جھاڑو تو نہیں لگانی, جھاڑو دے دیا کریں مسجد میں, کوئی برائی کی بات. انسان جب اللہ کے لیے اپنے آپ کو مٹاتا ہے تو اللہ اس کو بلند کرتے ہیں. تو مسجد میں جھاڑو لگانے سے کبھی بھی عار محسوس نہیں کرنی چاہیے.